فرمانبردار تو مدینہ سے حسین کے وچ آنا، کیونکہ ایسی بے دلیل عبادت ہے، ایتھے کوئی ہور سوچ نہیں ہونی چاہیے۔ جدو بازاردار امام بارگاہ دے اندر داخل ہوئے، اپنے موبائل یا وائبریشن لا دے یا انہوں پاور ڈاک کر دے، تاکہ اپنی عبادت دے وچ کوئی خلل نہ ہوئے، کیونکہ میں روزانہ ممبر تے نہیں رکھنا۔ اج وی یاد پیا جی زیادہ سنتے پہن، مہربانی فرماوے، کیونکہ یہ ٹائم ایسا ہوتا ہے جڑے عام زندگی دی شمار ہی نہیں ہوتا۔ اتنے آ کے بند ہو، تھوڑا سا لینا عظیم عبادت ہے، اتنی عظیم عبادت ہے جو کوئی خلل پہ جائے اپنے عبادت دے وچ مطلب کمی کرے تاں چنگی طرح ہی ہے نا۔ میں اپنی نوکری دا آغاز حسین بادشاہ دی عظمت دی چار سطر تو کرنا چاہتا ہوں، اور جناب نے ذہن دے تھوڑے جہے معیار چیک پہ کرے نا، حسین بادشاہ دی عظمت ویکھا کس مزے دے اندر کتنی ہے، اور کس انداز دے نال چار سطر سوال کر رہے نے۔ جنت سے مہکدار ہے گلشن حسین کا، حسین بادشاہ تو اسے رکھے، جنت سے مہکدار ہے گلشن حسین کا، جس میں جہاں سمائے مدامن حسین کا۔ زندہ سلام، جنت سے مہکدار ہے گلشن حسین کا، جس میں جہاں سمائے مدامن حسین کا۔ انجاز خود رسول کی اپنی نماز سے مسجد میں کھیلتا رہا بچبر حسین کا۔ نماز پڑھنی اوکھی ہوتی ہے نا، مستر چھوڑنا بڑا اوکھا ہوتا ہے، سارے کام کرتے ہیں نیکی والے، اس واسطے کہ جنت مل جائے، جنت مل جائے، پہلے سارے احسان کرتے ہیں اس واسطے کہ میرے جنت مل جائے، قصیدہ حسین ہے، اللہ و نبی حسن کا قصیدہ حسین ہے۔ عمرو مجھ کو پاک محمد کی ہے قسم، اللہ کے ہر نبی کا عبیدہ حسین ہے۔ ایک سلوار حسین بادشاہ کی عظمت ہے، کوشش کرو جی سلوار میں شامل نہیں ہو سکے، سارے کی عبادت ہو جائے۔ بولو
ਜੀ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਦੱਸੋ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਲਹੂ ਰੋਇਆ ਪਾਕ ਸਰਵਰੇ ਕੈਨਾਤ ਨੇ ਇਨ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਚਾਇਆ ਪਾਕ ਸਰਵਰੇ ਕੈਨਾਤ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਦੱਸੋ ਮੈਨਾਂ ਔਰ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਰੁਖ ਲੈ ਰਹੇ ਪਾਕ ਸਰਵਰੇ ਕੈਨਾਤ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਮਿਨੀ ਬਹਨਾ ਬਿਲ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਚੂਹੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਚੂਹਾ ਪਾਕ ਸਰਵਰੇ ਕੈਨਾਤ ਨੇ ਜੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਚਾਇਆ ਚੇਰਾ ਗੌਰ ਦੇ ਨਾਲ ਟਾਲਾ ਕੁੱਤੀ ਨੀਚਾ ਕੁੱਤੀ ਲਬ ਚੁਮੇ ਪਾਕ ਸਰਵਰੇ ਕੈਨਾਤ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਤ ਨੇ ਕੇ ਫਰਮਾਨ Oh,
ایک عیسائی امام جی نے کیا نے سلام تے کول آیا تہاڈے تے سارے دعوے امام دے کول اے دیکھیا تے بولے دساو ساڈے نبی اور تہاڈے دادے علی دے وچ فرق کیا ہے امام او ہوندا ہے جڑا دل دی جان دا ہوے امام نے کے فرق دے لے دساو تو کرنا چاہنے تو آپ دا سہنے یا میں خود امام دا صاحب دا اے آدھے مالا سارے نبی مردے زندہ کرتا ہے قبر چ مردے اٹھتا ہے سرکار پر میرے انسانی واسطے کا کام کوئی نہیں اگر سچا بھی ہے سر نبی نے بھی قبر چ اٹھا سکتے ہیں سرکار دے کے پر میرے سارے نبی جو مردے زندہ کرتا ہے ایسا او پڑھنا کیا اے آدھے مالا سارے نبی آدھا ہی گھوم زلہ اٹھی ادھا دیو کم نال پر مردہ دیتا ہوئے دائی سرکار
دین دے درخت بیٹھن دے اسلام نو بیماری کر دیے میری سینا دی حسین تے زمانے گیر کر کے دا بیمار روڑ نہ بھی بچیا جی ہمیشہ علاج کرے دین سیدہ دے تے نہ بھین میں علاج کرے نہ پر دو دے بعد ود پھیل دے بی بی آدی میں نو بھی کوئی دسا میں جو تیری آدی بھجوا دے نا اس ویلے امام دی آواز دی زینا پھر شام دے حاکم کمینے تک کرے کے اعلان کیتے جو محمد دین نو جاننا چاہیے وہ بے غیرہ دلال کر کے آدھا بیٹھے پھوپی نے پتری جیتا نکاح جائز بی بی آگیا صرف ہوئی ہے وہ یاد کیا سکتا سیدہ میں نے زینہ بھیڑ جیلی گا میں نے روائے نا کمین رہا دھا بیٹھا ہے بھیڑ دے بھیڑا دھا نکاح بھی جائز تیرے حوصلے تو قربان ہو جا کتنی حوصلے آلیا یلی بھی دھی بھیڑا دے کر لے چوائی پا کر یہ گھبرا نہیں تیرے تے میرے جیزیاں نہیں کر سکتا سیدہ میں زینہ بھیڑ بات مشورہ دے کیا کرا بی بی آگیا تھے نا کھرو ستا شام درا کنجے ہیں اس کمینے تو ان کے پوچھتے ہیں تیرے گل کی بھی کی تھی سیدہ دے زینہ بھیڑ میں شام نہیں مجھنا شام میری منزل نہیں میں تک کربلا کو سوچ رہے بی بی آدھی ہے تو علی کا پوتر ہے پر میں بھی علی بھی دیا باب العلم دی دیا عالم غیر علماء جڑ دیا تے کربلا کو سوچ رہے تے میں کریا باغ چا بی بی آدھی تو نے دے تے سوار ہو کے وجے میں نو نو بھی پیدا ترسا بی بی آدھی تو نے دے تے قران پڑھے میں بازار دے وچ خطبے پڑھ سکتا بی بی آدھی اگر شام دی دیوار دے تے نماز دی لکھوا کے نہ ہوا تے کو بیٹھ نہ سمجھ بسم اللہ کرا ہاں حسین بھی تیرے ترادی ہوئے سیدہ دے دینا بین ایک میری میں کمینے دے دربار چوینا جو میں بات کر آیا بی بی آدھے دربار کر لانا مجھے دیسا سیدہ دے دینا بین میں جو امام جانتا ہاں جو مدینہ میری مقتل گاہ نہیں بی بی آدھے بے شک مدینہ تیری مقتل گاہ نہیں لیکن حسین جدتی ماں جھڑتا جھلیدی دربار چوبلی ہے ان مسلمان تو سارے دربار پٹی گئے سیدہ نے زینب بھیڑ میری وقت لگا نہیں بھیڑا دیے نہ منجر دیسا بھیڑ دے بھیڑا دی گفتگو کے سنیے جناب لبابا خاتون نے ممبر دی قسم جلدی دے نال دوڑ پر اٹھے ہیں جتے جناب عباس بستر دے اٹھے جناب فضل نو تیار پہ کرے دے ہیں تے بی بی نے کیا دیے تو نو فضل دے تیار یا دے نا اللہ جانے بھیڑ دے بھیڑا دے کئی بے مصوی لٹ پہی مولی ہوں میرا پردے کا محافظ آ گیا یہ میری سیر فٹل ماری انفیا مسلم عام محمد کاشف اکبر سارے جوان نے میری ہشم نال آ گئے تے بی بی عباس دے پاس لے کے لیے عباس ایک دفعہ میرے تیرا نو غور دے نال دیکھ جے تیرے نال گلی سی پئی ہاں اس حالت دے وچ میں بھرا تیرے ہاتھ چوا پاس لے سو ہن جناب عباس پیچھے پیچھے کھو دے آندے جدو دربار دے تے آئے نا مظلوم کربلا دی آواز دی تو سارے ہاشمی جو پنجو میرے رشتہ دار میرے بھرا میرے پوتر میرے بھتریجے سارے رو پنجو میں کلا وعدہ کیتے جو میں کلا بات دربار دے شاہ سوز مظلوم کربلا دے تو رہنا پھر چھوکت مانی آہ ہوئیے امام نے مڑ کے رٹھے دے گا دی نال دو دان دے سیدی آواز دی آواز دے میرا حکم نہیں سنیا حت بن کر دے مولا حکم سنے تے بات کیوں پیانے اس ویلے جناب عباس دی آواز دی مولا تو ساکھے جو بھراؤں نہ لئی ہوں رشتہ دار نہ لئی ہوں مولا میں تو تمہارا نوکر ہاں مولا میں نوکر بن کے سید دی آواز دی عباس زمانہ جان دے جو تو ہی علی دا پوتر ہے کہ تیری لجبانی ہے کہ تو نوکر سرویں نے سید دی آواز دی عباس میں امام دا حکم من کے رکوان تے میں وعدہ پہ کرے نا اگر میرے نال کہے کئی گستاخی کیتی میں نعرہ تکبیر بلند کرے سا بات تو بے شک اندر آ بجے امام اندر داخل ہوئے جڑا دروازے تے سپاہی کھلوتا ہی نا اس کنڈی لائیے تے جو دروازے نوں اندر کنڈی لگی نا اکبر نے جناب عباس دے پاسے بیٹھے تے دیکھ کے چاچا دشمن دے ارادے ٹھیک نہیں پھیل گئے اس ویلے جناب عباس دی آواز دی اکبر میں تو دیکھ میں اپنے دور دا علی ہاں
جدو علی بجنا ہوے نا اس ویلے دروازہ علی دا محتاج ہوندا ہے، علی دروازے دا محتاج نہیں ہوندا۔ ایک ویلے تے امام نے کوئی حکم دے ونڈے امام اندر چاہے با تمہید مقام زیادہ طول نہ کر ونجا، کمینے کرسی پیش کیتی ہے، سیدہ نے کیوں بلائے، اس نے خط پیش کیتا ہے، سیدہ نے تاریخ میں جڑ دا خط شام وچ لکھی رہے ہے ان کی تاریخ اتنے بہ کے میں پڑھتا رہا۔ امام نے کھولے لفظ رویت دی پئی ہے، سرکار فرمائے اس کمینے دی پئی ہے، اس جیسے دی پئی ہے مجھ جیسا نہیں کر سکتا۔ خودی ماں میں سنے میری ماں کا دکھ دے تو جا کے جو میں حرامی دی بیعت کرا، اس ویلے دیکھ کے آدھے حسین اگر بیعت نہیں نا مت بطن چھوڑنا پوسی سیدہ میں بطن چھوڑنا منظور ہے، لیکن وہ لدے میں اپنے حاشمیوں کے نام صلاح کرے ساتھ امام نے اٹھے نا اللہ لعنت کرے مہمان میں حکم کبھی دیتے، اشارہ کر کے آدھے حد اشارہ کر کے آدھے موقع چنگا ہی ان حسین کر لے بات موقع ہاتھ نہ آسی حسین کا سر قلم کر لے ممبر دی قسم سے یہ گل کی دی ہے۔ امام نے نعرہ تکبیر بلند کیتا ہے، عباس کے دروازے تے ہاتھ پھڑ لے، عباس نے دروازہ اینج پھٹے جے میرے مرشد علی نے خیبر دا دروازہ پھٹے تلوار نے او وچ کڈی ہے، جناب عباس نے جناب عباس دا مظلوم کربلا نے جلال بیٹھے سید آ کے عباس دے سینے تے ہاتھ رکھے سید دا دل لڑنا نہیں، اس ویلے ہاتھ پر کیا دے مولا لڑنا نہیں لیکن پہلے اس کمینے دا نام سارا جائے تیرے سارا نام چاہے سیدہ دے عباس مدینہ میرے نام محمد نے مدینہ امن بھی جاہے سارے امن محمد، اس ویلے دیکھ کیا دے مولا میں بھی جیتا ہوں تے میرے جیتے کوئی تیرے سارا نام چاہے، عباس نے لفظ اکھن دی ڈھیل لائی مظلوم کربلا دی داری ہنجو دے نام اس گئی تے گل چھوئی پاک کے پر میں لگا دی میں جاننا تیرے جی دیا میں رکھے کچھ نہیں آگنا تیرے تو روجن دے بعد میں نہ ہار کے پار میں ماں حسین بھی تیرے درا دیا بس بل لائے واپس بین انتظار چھڑی آئی تمیز مقامہ تو بین چھو ماما بین نے بھیرا دی رنگی یکھیں لٹھیں لٹھے عباس ہی ہوں دکھنے حسین بادشاہی ہوں دے کھڑوتے بی بی نے کیا دیا گالی آپ بھی رو رہے میرا بھیرا بھی رو رہے وجہ کیا ہے، اس ویلے جناب عباس کی آواز دی سین ایک دفعہ ہی اگر اپنے بھیرا تو پوچھ میری سین بھیرا دے گلے چھوئی پاک کر دیئے حسین تے میرا باس رو آئے بی بی آ دیا رو رہا کیوں ہے سیدہ نے زینہ بھیر دے سچ پوچھ دی مدینے چھ میرے امن ہو گئے اور میں مدینے چھ کوئی نہیں رہا لیندا میں انہاں دے دا شہر چھوڑنا پاؤں سیدی آواز آئی ہے میں وہ نانے کا شہر چھوڑا تا انہوں نے تین بستی پھر میرا آگے گل چوئی پا کے آ گئی ہے بتر چھوڑ نہیں کوئی ٹوری نہ ٹوری زے نہ تیار شہر تو تھک گئے میں نے شروع سے کہنا کوئی ٹوری نہ ٹوری زے نہ تیار رہی سیدی آواز آئی ہے زینب بھیڑ میں جانتا اگر تو میرے نال نہ ہوئے نا میں اپنے مشن کامیاب نہیں ہوں لیکن میں ہم بانی شریعت پھر تو رکھتی ہے شوہر جب تک تو کو اپنا شوہر اجازت نہ دے میں تو کو نال کی نہیں کھونجا بی بی علی حسین یہ اجازت منگنی ہے تو تو میرے انتظار کر میں اجازت من کے آتی ہوں اور میری سین تر پئی ہے جا کر تیار دی حویلی کی میری سین آئیے جناب عبداللہ بستری بیماری کے ستے ہوئے پہلے بیمار کوئی نہیں یہ دربار جدو واپس آئے یہ ہو سکے رہے میں کل پر حصہ سنوا ماں جدو دربار ہی واپس آئے جو پتہ لگ رہے جو حسین بھیڑ نار لا کے وطن میں رہے اس میں جناب عبداللہ بیمار ہوئے جس طرح بیماری کے ستے ہوئے میری سین پیرا نے پاس ہوا کے نا انہیں خاموش ہو کے کھڑ گئی یہ ایک ایک اکھیت سو سو نہیں دے میری سین رونا شروع کی تھے جناب عبداللہ دیا کھلیے جناب زینب یا رو دنے تھے نا تے دیکھ فرمیدے رو نہیں میں راضی ہاں اجازت پہ دینا پھرا دینا لگی بات جو تو جناب عبداللہ کہنا میں راضی ہاں پھرا دینا لگی بات پھر سے حیران ہو گیا کہ چاچے جایا اجے میں کچھ ہو گیا نہیں اجے میں سوال نہیں کیتا چاچے جایا تو ہم کیوں پتہ ہے جو میں سوال ہی بن کے آئی کھڑو تھی ہاں اس میں جناب عبداللہ کی آواز میں زینب تیرے آمد تو پہلے تیری ماں زہرا آئی ہے جناب عبداللہ دی آواز میرے پاس
Watch me.